अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आपका भाई एकदम फर्स्ट क्लास बेहतरीन है हमेशा की तरह। इस वीडियो का थंबनेल देखकर आपको पता लग गया होगा कि ये वीडियो किस चीज़ से मुताल्लिक है। आप में से बहुत सारे लोग इस वक्त मुझे ख़ास तौर पे ये सर्च किया होगा कि स्कोप ऑफ फार्मेसी है क्या, और इसी वजह से आप लोग मेरी वीडियो तक पहुँच गए हैं। तो घबराना नहीं है, आप लोग सही जगह आए हो। इस वीडियो में मैं आपके तमाम डाउट्स और सवालात का जवाब दूंगा बहुत क्लियर तौर पे कि भाई फार्मेसी आखिर है क्या, फार्म डी करने के बाद स्कोप क्या है, क्या फार्म डी की केमिस्ट्री मुश्किल होती है या नहीं होती, क्योंकि बहुत सारे लोग केमिस्ट्री से घबराते हैं। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा कॉमन सवाल है। इसके अलावा और भी बहुत सारे सवाल हैं जिनका मैं इसी वीडियो में आपका जवाब दूंगा। तो इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो फिर आपको पता है क्या करना है, नीचे आना है, सब्सक्राइब करना है, घंटी के बटन को दबाना है, क्योंकि खाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस नहीं बनाता हूँ मैं, फूड ब्लॉग्स भी बनाता हूँ। ये तो खास मैं बना रहा हूँ क्योंकि मैं खुद फार्मेसी से रिलेटेड हूँ। तो जो फार्मेसी से रिलेटेड है उसका काम है कि भाई बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो एमटेट फेल करके इस वक्त मेरी वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि उनके पास अब कोई ऑप्शन है नहीं, ना वो बीडीएस में जा सकते हैं, हाँ वो डीपीटी और फार्मेसी की तरफ आ सकते हैं। तो मेरी वीडियो उनको बहुत हेल्प करने वाली है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं भाई, स्कोप ऑफ फार्मेसी क्या है। भाई फार्म डी एक ऐसी डिग्री होती है जिसमें आपको, अगर आसान अल्फाज में बताऊं तो, अद्वियात दवाओं के बारे में पढ़ाते हैं कि दवाओं का इंसान पे क्या असर होता है, और इंसान उस दवा, जब वो दवा इंसान खाता है तो आपका जिस्म उस दवा के साथ क्या करता है। ठीक है, मेटाबॉलिज्म वाली बात हो गई। इसमें हम लोग पढ़ते हैं क्रूड ड्रग्स के बारे में, जिससे हम उन केमिकल्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं जो कि हमारे लिए मेडिसिन या ड्रग के तौर पे यूज़ होती है। सही है। इसके अलावा अगर मतलब वो दवाएं बनती कैसे हैं, इंडस्ट्रीज़ में किस किस तरीके की पैकिंग होती है, उसका जो प्रिस्क्रिप्शन होता है उस पर क्या लिखा होता है, ये बहुत ही वास्ट फील्ड है। क्योंकि अब ये डिग्री भी 5 साल की कर दी गई है। पहले ये डिग्री 4 साल की थी। पहले ये था बी फार्मेसी, अब ये हो गया डी फार्मेसी। तो इसकी वर्थ और बढ़ गई है। अब अगर मैं बात करूं कि फार्मेसी करने के बाद आप जॉब्स कहाँ कहाँ कर सकते हैं, तो भाई जॉब्स आप क्लिनिकल डिपार्टमेंट में कर सकते हैं। हॉस्पिटल में आपको फार्मेसी की जॉब मिल जाएगी। इसके अलावा इंडस्ट्रीज़ में आप जॉब कर सकते हैं, मार्केटिंग की जॉब आप कर सकते हैं। सेल्स एंड मार्केटिंग में बेतहाशा पैसा है, बहुत ज़्यादा पैसा है। तो अगर आप पैसे का सोच के इस डिग्री को चूज़ कर रहे हैं तो ये डिग्री आपके लिए बेहतरीन है। इसके अलावा आप टेस्ट देकर आर्मी में जा सकते हैं, पुलिस में जा सकते हैं। आप कमीशन के पेपर देकर प्रोविंशियल या फेडरल लेवल के ऊपर आप किसी गवर्नमेंट जॉब भी आपको मिल सकती है 17 ग्रेड की। इसके अलावा आप बन सकते हैं इंस्पेक्टर, जी हाँ, ड्रग इंस्पेक्टर बन सकते हैं आप। अगर आप कोई शौक है रिसर्च वगैरह का तो आप उसमें भी जा सकते हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि फार्मेसी का स्कोप बिल्कुल नहीं है तो आपकी गलत सोच है। फार्मेसी का स्कोप बहुत ज़्यादा है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी फील्ड चूज़ करते हो। और हर फील्ड, अगर आप मुझसे पूछो तो हॉस्पिटल में हम ग्रो नहीं कर सकते उस तरीके से, लेकिन उसके अलावा हम हर जगह ग्रो कर सकते हैं। यहाँ तक कि हम अपनी अपनी फार्मेसी भी खोल सकते हैं। अपनी फार्मेसी का भी आजकल बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। हम ये भी कर सकते हैं कि हम अपनी डिग्री रेंट पे दे दें। वैसे तो ये गलत समझा जाता है। अब आप कहोगे यार कि अयान जो है वो गलत तरफ लगा रहा है, लेकिन मैं आपको गलत तरफ नहीं लगा रहा। आजकल हालात ऐसे हैं कि लोग अपनी डिग्री रेंट पे देते हैं। हाँ, हम ये कर सकते हैं कि उससे आने वाले पैसे को अगर हमने हलाल बनाना है तो हमें चाहिए कि हम अपनी फार्मेसी जहाँ हमने डिग्री दी है वहाँ विज़िट करें, खुद इंस्पेक्ट करें कि भाई काम कैसा चल रहा है, कैसा नहीं चल रहा है, दवाइयाँ ऊपर नीचे तो नहीं है, कोई गलत दवा तो नहीं आ रही, ताकि उसका गुना भी आपको ना मिले और जो पैसा आप उससे कमा रहे हैं वो भी हलाल हो जाए। अब हम बात करते हैं कि फार्म डी करने के बाद हम आगे क्या क्या पढ़ सकते हैं। तो हम आगे एमबीए कर सकते हैं। जिसको मार्केटिंग और सेल्स में जाना है वो एमबीए कर सकता है। अगर किसी को टीचिंग का पेशा अख्तियार करना है, पढ़ाना है, या इंडस्ट्री में आगे जाना है तो वो एमफिल कर सकता है। और उसके बाद पीएचडी भी करते हैं लोग, जो कि मैं नहीं करूँगा क्योंकि मुझसे होगा ही नहीं, सीधी सी बात है भाई। अब आ जाते हैं आप लोगों के सवालात पे। तो पहला सवाल ये है कि क्या फार्मेसी बहुत डिफ़िकल्ट फील्ड है। अगर आप मुझसे पूछेंगे तो हाँ, डिफ़िकल्ट फील्ड है। अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ते हैं दिल लगा के तो ये एक डिफ़िकल्ट फील्ड है। लेकिन मैं आपको कहूँगा कि एमबीबीएस के टक्कर में ये कोई इतनी ख़ास डिफ़िकल्ट नहीं है। तो अगर आप परस्यू करना चाहते हैं फार्म की तो बहुत ही अच्छा है, आप करें, बिल्कुल करें। और ये मत सोचें कि हार्ड या इजी है, इंटरेस्टिंग है। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको ये फील्ड इंटरेस्टिंग लगेगी, क्योंकि मैंने भी ऐसे ही इसको एडमिशन लिया है इसके अंदर। क्योंकि मुझे फार्म डी का कोई स्कोप नहीं था, मैं बीबीए करने जा रहा था, लेकिन फिर मुझे एक सीट मिल गई। अल्लाह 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 का शुक्र है, अल्लाह ने मुझे ये अपॉर्चुनिटी दी मैं फार्म डी करूँ। और जब मैंने 1 साल मुकम्मल किया तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि बहुत इंटरेस्टिंग फील्ड है, और आप दिल से पढ़ेंगे तो
آپ اس کے اندر بہت آگے جا سکتے ہیں۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا کیمسٹری ڈیفیکلٹ ہوتی ہے فارمیسی میں؟ تو نہیں ہوتی، بالکل نہیں ہوتی۔ پیاس لگ رہی ہے، پانی پی کے آتا ہوں۔ 2000 years later. ہاں بھائی، تو سوال کیا تھا؟ میں تو بھول گیا۔ سوال یہ تھا کہ کیا کیمسٹری جو ہوتی ہے فارم ڈی میں وہ مشکل ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ تو یار دیکھو، کیمسٹری بایو کیمسٹری ہے وہ تھوڑی سی مشکل ہوگی، لیکن ایسی کوئی خاص مشکل نہیں ہے، بیسکس ہیں اور بالکل نکل جائیں گی، صحیح ہے۔ تو کیمسٹری کے بارے میں یہ نہ سوچنا کہ بہت مشکل ہے۔ ہاں، رٹا مارنے میں آپ کو تھوڑی مشکل آئے گی فارما کوگنوسی کے اندر، کیونکہ اس کے اندر گروپ ڈرگس کے کچھ ایسے نام ہیں تو ان کی فیملیز ہیں کہ جن کا نام سن کے آپ پریشان ہو جاؤ گے کہ کیا ہے یہ، آپ کی سمجھ نہیں آئے گی، لیکن آپ کو اس کا رٹا مارنا ہے اور اس کا پیپر بھی اچھے سے دینا ہے۔ تو کیمسٹری سے متعلق میں نے آپ کا سوال میرے خیال سے کلیئر کر دیا ہوگا کہ کیمسٹری بالکل بھی مشکل نہیں ہے بھائی، بالکل مشکل نہیں ہے۔ آپ کیمسٹری نہیں کر رہے ہو، آپ فارم ڈی پڑھ رہے ہو، اس کے اندر ایسی کوئی خاص کیمسٹری نہیں پڑھاتے ہیں۔ تیسرے سوال میں یہ پوچھا گیا ہے کہ فارم ڈی کرنے کے لیے بیسٹ یونیورسٹی کون سی ہے؟ تو یار میری نظر میں بیسٹ یونیورسٹیز میں آپ جو ہے وہ گورنمنٹ یونیورسٹیز کو پریفر کریں، کیونکہ گورنمنٹ یونیورسٹیز جو ہیں ان کی ڈگری جو ہوتی ہے زیادہ تر جو ہے پاکستان فارمیسی کونسل سے جو ہے وہ لائسنس یافتہ ہوتی ہیں۔ پرائیویٹ یونیورسٹیز میں آپ لوگوں کو معلومات کرنی پڑتی ہیں، اور کہیں کہیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ لائسنس کو منسوخ کر دیتے ہیں، جس میں پھر آپ لوگوں کو پرابلم آئے گی ڈگری حاصل کرنے میں۔ تو کوشش کریں کہ گورنمنٹ یونیورسٹیز کو پریفر کریں، نہیں ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ پرائیویٹ یونیورسٹیز پریفر کر لیں، اور پھر آپ جائیں ویب سائٹ پر، میں آپ کو بتاؤں گا، ایک لنک دے دوں گا نیچے، اس ویب سائٹ پہ جائیں اور جس یونیورسٹی میں آپ ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں فارم ڈی کرنے کے لیے، اس کا نام دیکھیے کہ کیا وہاں پہ موجود ہے کہ نہیں، یعنی کہ کیا پاکستان فارمیسی کونسل سے اس یونیورسٹی کو لائسنس دیا گیا ہے فارمیسی کرانے کے لیے بچوں کو یا نہیں دیا گیا۔ اگر نہیں دیا گیا تو کسی صورت بھی اس یونیورسٹی میں نہ جائیں، کیونکہ آپ کے 5 سال برباد ہو جائیں گے اور آپ کو ڈگری بھی نہیں ملے گی۔ کیا ہم اپنے نام کے ساتھ ڈاکٹر لگا سکتے ہیں؟ اگر ہم پاکستان فارمیسی کونسل کے لاء کو دیکھیں تو ہاں ہم بالکل لگا سکتے ہیں ڈاکٹر، لیکن یار کیوں لگاتے ہو ڈاکٹر؟ یار ڈاکٹر کو ڈاکٹر رہنے دو، جو ڈاکٹر ہے اس کو ڈاکٹر کرنے دو۔ مجھے ایسا کوئی خاص شوق نہیں ہے بھائی ڈاکٹر لگانے کا، بہت سارے لوگوں کو ہوتا ہے کہ ان کا MBBS میں نہیں ہوتا، میرا بھی نہیں ہوا، لیکن مجھے کوئی شوق نہیں ہے بھائی ڈاکٹر لگا ہوا ہوگا تو کچھ نام میں رتبہ بڑھ جائے گا، عزت بڑھ جائے گی، نہیں بھائی ویسے ہی رہو گے یار، آپ کا پروفیشن فارمیسی ہے، اس سے زیادہ اور کیا چاہیے آپ کو۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیا ہم جابس حاصل کر سکتے ہیں باہر جا کر اس ڈگری کی بیس پہ؟ تو جی ہاں، ہم باہر جا کے اس ڈگری کی بیس پہ جاب حاصل کر سکتے ہیں، لیکن ہر کنٹری کا اپنا ٹیسٹ ہوتا ہے جو کہ ہم کو پاس کرنا ہوتا ہے، اس میں پھر یہ سب سبجیکٹس آتے ہیں، اس کی تیاری ہوتی ہے پراپر، اس کے لیے بہت سارے فیس بک پہ گروپس ہیں اور یوٹیوب پہ ویڈیوز بھی ہوں گی۔ اگر آپ لوگ چاہیں، اگر آپ لوگوں کا رجحان ہوا ایسا، آپ لوگوں نے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتانا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں تو میں اس کے اوپر بھی ایک ویڈیو بنا سکتا ہوں کہ باہر جو ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کی تیاری کیسے کی جائے۔ اچھا، ایک سوال یہ بھی آیا میرے پاس کہ فارماسسٹ کی بیسک سیلری کیا ہوتی ہے؟ تو یار فارماسسٹ کی بیسک سیلری فارماسسٹ خود ڈیسائیڈ کرتا ہے آج کے دور میں، کیونکہ فارم ڈی ایک ایسی ڈگری ہے جو رول رہی ہے اس وقت پاکستان میں، کیونکہ اس کی یہاں پہ کوئی عزت نہیں کرتا۔ ڈاکٹروں نے فارماسسٹ کا کام لیا ہوا ہے پرسکرپشن دینے والا، جبکہ یہ کام ڈاکٹر کا نہیں ہے، ڈاکٹر کا کام ہے ڈائگنوز کرنا، فارماسسٹ کا کام ہے پرسکرپشن لکھنا۔ یا اگر ڈاکٹر پرسکرپشن دیتا بھی ہے تو اس کے بعد اس کو ری چیک کرنا، کوئی دوا کم و بیش نہیں ہے، یہ فارماسسٹ کا کام ہے، لیکن فارماسسٹ کو نہیں دیا جاتا۔ خیر اب یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، اس پر میں کیا بات کروں، لیکن فارماسسٹ کی بیسک سیلری جو ہونی چاہیے وہ 35,000 ہونی چاہیے۔ بہت سارے فارماسسٹ 15 20 ہزار روپے میں بھی کام کر رہے ہیں، کہ جن کی وجہ سے فارمیسی پروفیشن کا جو ہے وہ وقار مجروح ہو رہا ہے۔ ہم لوگ اتنے سستے نہیں ہیں کہ ہم 15 20 ہزار میں کام کریں، کم سے کم 35,000 ہماری سیلری ہونی چاہیے، لیکن لوگ کرتے ہیں، اب ہم لوگوں کو کیا کہیں۔ لیکن اگر آپ مجھ سے پوچھیں، بیسک ایوریج بیسک سیلری جو ہے وہ سب 25,000 روپے ہے اگر آپ کہیں بھی جاب لینے جاتے ہیں۔ آخری اور سب سے امپورٹنٹ سوال جس کے لیے بہت سارے اسٹوڈنٹس ابھی تک انتظار کر رہے ہیں، ویڈیو دیکھ رہے ہیں، فارم ڈی یا DPT؟ تو یار میں کہوں گا کہ فارم ڈی جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے DPT سے، کیونکہ ایک وجہ تو یہ ہے کہ میں کر رہا ہوں، صحیح ہے، اچھا اور دوسری وجہ یہ ہے کہ فارم ڈی کا ایکسپوجر بہت زیادہ ہے، DPT کا نہیں ہے۔ فارم ڈی میں بہت زیادہ فیلڈز کا ایکسپوجر ہے، DPT میں اتنا ایکسپوجر نہیں ہے۔ پھر فارم ڈی کرنے والے کو پاکستان میں پھر کچھ مل جائے گا،
ڈی پی ٹی کرنے والے کو نہیں ملے گا، آج سینس آف پیسے کی بات کر رہا ہوں. باہر ڈی پی ٹی کا بہت جو ہے وہ عزت ہے، ڈی پی ٹی میں بہت پیسہ ہے، لیکن پاکستان میں انفارچونیٹلی اتنا نہیں ہے. تو میرے خیال سے میں نے آپ لوگوں کے تمام سوالات کے جواب دے دیے ہیں. اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی سوال جو ہے ایسا ہے جو میں نے جواب نہیں دیا ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اگر زیادہ سوالات ہوئے تو ویڈیو بنا دوں گا، ورنہ یہ کروں گا کہ کمنٹ سیکشن میں ہی جواب دے دوں گا. ٹھیک ہے، ہو گیا. ویڈیو پسند آئی ہو تو کر دو یار لائک. کہتا ہے اچھا لگوں گا میری ویڈیو لائک کرو، سبسکرائب کرو، شیئر کر دو. اچھی بات ہے. نہیں یار، کرو، جاؤ کرو، دباؤ بٹن کو. پھر ملتا ہوں کسی نئی ویڈیو میں. جب تک اپنا خیال رکھیے گا، بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.